Assalamu alaikum. تمام بہنوں کو اور بھائیوں کو اور تمام دیکھنے والے سننے والے اکثر چکے چینل کو لائک کرنے والوں کو اسلام. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہم سب کو خوش رکھے, عبادت رکھے اور اپنے زمان رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں سے تندرستی اور لمبی زندگی عطا فرمائے. آمین. اللہ ہمارے دل کی مراد کو قبول و منظور فرمائے اور ہمارے دشمنوں کا خاتمہ عطا فرمائے. آمین. اللہ ہمیں نظر بد سے بچائے اور شرک سے, حاسدین کے حسد سے بچائے اور محفوظ رکھے. آمین. ہمیں نیکی کے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہدایت عطا فرمائے. آمین. یہ آج میں فش آئل مچھی کے تیل کے آپ کو کیپسول کی خصوصیات بتاتا ہوں, اس کے متعلق آج میں آپ کو ڈیٹیل دیتا ہوں کچھ. یہ بھی ایک تو جو یرکان والے ہیں ہیپاٹائٹس اے بی سی, ان کے لیے بہترین ہے, ان کے جگر کے لیے بہترین, اس کی جگر کی یہ حفاظت کرتا ہے اور یرکان کو ختم کرتا ہے. بہت تیزی کے ساتھ یرکان کو یہ ختم کرتا ہے, جگر کو ٹھیک کرتا ہے, ریپیئر کرتا ہے اور اسے اس کی حالت کو ٹھیک کرتا ہے. اس کے علاوہ یہ جو جسم میں خشکی ہے, ڈرائینس ہے, جو یہ بالوں کا جھڑنا, بالوں کا جلد سفید ہونا, اس کے لیے بھی یہ بہترین اور بہت مفید ہے. میں ڈیلی یہ یوز کرتا ہوں تو ماشاء اللہ میری صحت بھی اچھی ہے اور یہ سمر بند میں ماشاء اللہ گیم بھی کر لیتا ہوں, جم بھی جاتا ہوں اور اللہ کا شکر ہے, کرم ہے اللہ کا. میں نے یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں برکتیں اور کرم بھی ہوتا ہے. مگر انسان کو اپنا خیال کرنا چاہیے اور اچھی چیزیں یوز کرنی چاہیے. اس کو یوز کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ پانی کے ساتھ یوز کیا گیا, کھانے کے بعد, کھانے کے آدھے گھنٹے بعد اسے یوز کیا گیا. یہ آپ دن میں ایک بھی لینا تو کافی ہے آپ کے لیے ماشاء اللہ. یہ دیکھیں یہ آپ دن میں ایک آدھا بھی یوز کر لیں تو آپ کے لیے بہت ہے, کافی ہے ماشاء اللہ, بہت بہترین چیز ہے. اور اگر آپ کو کوئی اور مسئلہ ہے تو بلڈ پریشر ہے یا دل کا کوئی مرض ہے یا کوئی اور بھی بیماری ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر سے پوچھ کے پھر اسے یوز کریں. ادروائز یہ بہترین ایک چیز ہے. فش آئل کا کوئی نقصان نہیں ہے, کوئی اس کا مسئلہ نہیں ہے. یہ لگاتار آپ 15 دن ایک بار یوز کریں, پھر چھوڑ دیں یا ایک ہفتے بعد ایک یوز کر لیا کریں, بہترین ہے. آپ کی انرجی اور وٹامن کیلشیم پوری رہے گی کیونکہ آپ اندر سے ٹھیک ہوں گے تو آپ کو کھانا وغیرہ جو ہے یہ طاقت دے گا. ادروائز آپ کا میدا کام نہ کریں, جگر کام نہ کریں, آپ جو کچھ مرضی کھا رہے ہیں فائدہ نہیں ہوگا آپ کو. آپ یہ کھایا کریں, ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی صحت بھی اچھی رہے گی, طاقت بھی آپ کو ملے گی ان شاء اللہ تعالیٰ. آپ کو اللہ تعالیٰ صحت تندرستی عطا فرمائے گا اور مزید ڈیٹیل اور ڈفرینٹ بیماریوں کے لیے آپ اس سے رابطہ کر سکتے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو اچھی ٹپس دیں گے اور اچھی میڈیسن, دیسی میڈیسن جو گھر میں بھی تیار ہو گئے وہ بتائیں گے. کسی کے پاس لینے کی یا جانے کی ضرورت نہیں, آپ گھر میں خود تیار کر سکتے ہیں. ہر بیماری کا علاج ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کا علاج قرآن پاک میں لکھا ہے کہ ہر بیماری کا علاج ہے. تو آپ بس غور و فکر کریں تو ان شاء اللہ تعالیٰ کوئی مسئلہ نہیں, ٹینشن نہیں آپ کسی بھائی نے لینی, ہمیں نہ بھائی ان کے لیے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کے لیے دعا بھی کریں گے اور آپ کو میڈیسن بھی بتائیں گے. آپ ہمارے چینل کو لائک کیا کریں اور ویڈیو کو پورا دیکھیں گے, یہ آپ کے لیے بنائی جاتی ہے ویڈیو. یہ ویڈیو کو پورا مکمل دیکھا کریں اور یہ آپ کے لیے کوئی نہ کوئی اچھی خبر, اچھی بات